السلام علیکم، کیا حال ہے جناب؟ ٹھیک ہو؟ تبھی اسے ٹھیک ہے، میں ہوں منیر احمد، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل منیر احمد ولوگ۔ امید کرتے ہیں سب خیر وافیت سے ہوں گے۔ بسم اللہ پارک کرتے ہیں ولاگ اسٹارٹ۔ آپ دیکھ رہے ہو کہ اردو میں بیان ولوگ اسٹارٹ کر رہے ہیں۔ کبھی کبھی یار اردو بھی ہونا چاہیے، کیونکہ اردو بھی ہماری پتہ ہی کہ پاکستانی زبان ہے، اردو بھی ہونا چاہیے۔ ہم نے کہا چلو آج اردو میں ولاگ بنا لیتے ہیں۔ کیسے میر عبداللہ، اردو میں ولاگ بنائیں گے؟ اس طرح کی میں اردو میں چار سے سلام تو کرو۔ السلام علیکم، چینل کو جلدی جلدی سبسکرائب کرو۔ السلام علیکم، سبسکرائب کرو۔ تو اس طرح کی زیادہ بیٹھے ہیں میر عبداللہ، اور زیادہ بیٹھے ہیں میں، ویئر تو زیادہ بیٹھا ہے۔ ماں بھی تو آ کرے گا، ہمارے چینل کو جلدی جلدی سبسکرائب کرو۔ ہم سے تو لے لیا کہ اردو آتی نہیں، اردو نہیں آتی نا ہے تو تو اردو آتی نہیں آتی نہیں آتی اردو آ تو نہیں آتی۔ الحمد للہ آج آخری چوتھا دن عید کا، ہوں تھک ترٹ کے تھک پے ہیں ٹر ٹر کے ہر پاسے نا، تو مہمان سارے کو میں سا مہمان کو چوتھی عید یار آسا اگے پیچھے تو مہمان اگے پیچھے باؤں تھکے پایا ہوں میں نہ کہ سب رہاڑ ریسٹ کروں تاکہ بس سارے ٹاور آ رہے سن ٹاور نکل گئے سن نہ کرو بیٹا گھر پہ کام کراؤں آئی دے دیں لے کر کام کراؤں نہ کراؤں گھر کا پینٹ بھی کراؤں آئی چھوٹا موٹا کام رہا ہے اپنا وائرنگ ہی کرواؤنی ہے دے دیں جو اگر کور ٹاور کو دے رہے ہیں بس وائرنگ کروا کے دے تو کوئی نظر آتی پی اسی آری تار لگی کھڑی سارے اے سی شریف ہے تو اے سی شریف بھی ہالے تک اے سی شریف تو کون کیتا ویسے ہوں ہالے تک موسم ماشاء اللہ بڑا اچھا ہالے تک نا اے سی فی الحال ضرورت کون تو ویسے ضرورت تھی سی صحیح ہونا نا جی دو چار دہنا تک دکھ دے دیں اگر ٹائم ہے تو اے سی لوا گن وائرنگ کروا گن جو نہیں تو جان چھٹی بات کب تک چھٹی بات آ کر دعا کرو جلدی گھر کمپلیٹ تھی وجے یار سر گھر ادھورے مزہ نہیں آتا پھر کوشش کو نہیں کہ کوشش کو نہیں اصل بھی بار گھر کے کم مکتے ہی نہیں یقین کر اتنے کم ہوتے ہیں نا بہت زیادہ کام ہوتے ہیں ٹھیک ہے ویور اولا مل جائے ادھا کلو ٹماٹر دے پاؤ ادھا کلو ٹماٹر پاؤ فریش فریش پاؤ سونے سونے پوری دنیا تو بیچ دی کن پیسے ہو گئے نہیں پیسے کن ہو گئے ویلکم بیک ویور، الحمدللہ گھر پہنچ گئے ہیں، بازار کافی سارے کام شامان کام کر کے سبزی وغیرہ گھر دے ہے وہ گھن کے چھوڑیے دو نمبر پر گئے ہیں دودھ گھن لائی دودھ گھن کے تے آگے ہوں عشا دی اذان سیکھ گئے ہیں کھانا شانا کھا کے دس ویر ہم کی اتنا لگ گیا ہے دروازے کیوں حال حال پائی کھانا یار بچ سکے چو ہاتھ مار گیا ہاتھ دو دن بعد مار گئے ہیں چڑیا چار اندر رکھ بلی کھا اس کا میر عبداللہ کا موبائل ہے کہڑا موبائل ہے آدھا 14 پرو میکس موبائل ہے آئی فون سب یاد کیا ہے چلو سما پہلے اسکول نہیں بننا اسکول تیاری کرو شاباش ہے پہلے اسکول نہیں بننا اسکول تیاری کرو بیمار سر موسم خراب ہے کافی نا تیز ہوا تے موسم خراب ہے بادل چادل پچھلا بارش آئی ہے فصل تو کافی نقصان تھی گیا ہے بارش ہوئی تو اللہ کی رحمت ہے لیکن کسان ہونا بچارا کافی نقصان ہوئے کر کرے فصل وغیرہ چاگنے کے بعد جتنی مرضی بارش آئے کوئی مسئلہ نہیں کیونکہ بارش آنے والا موسم تو کافی ٹھنڈا ہو جاتا ہے لیکن یار غریب جڑا بچارا پورا سال محنت کر لیندے اس واسطے بڑا مسئلہ بن جاتا ہے آج کی ویڈیو کہنے کا اینڈ امید کریں سب ساری ویڈیو اچھی لگی اسی ساری ویڈیو اچھی لگی ہے سارے چینل کو
जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर रहे हो ओए ये कड़ा मोबाइल है आदे ए वीवो दा मोबाइल है ए तो दिखाओ ए बटन ए ए पानी वाला ए कड़ा ए ए आईफोन है और इनपुर मैक्स है बड़ी गल है ते आज दे वीडियो तक का है एंड ते उम्मीद करे तो सारी आज वीडियो अच्छी लगी होसी सारी आज वीडियो इतने सारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना मत भूलना चल मैं तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ अल्लाह के बाद दुआओं में याद रखना अल्लाह हाफिज़।